الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بہت ہی اختصار کے ساتھ اس آیت کریمہ سے متعلق گفتگو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ اللہ نے پچھلی آیات میں سورہ بقرہ کے قتال کا تذکرہ کیا کہ مسلمانوں کو اللہ نے قتال کی اجازت دی ظلم کو روکنے کے لیے، شر اور فتنے کو دور کرنے کے لیے، اور پھر اللہ نے اس کے بعد یہ حکم دیا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی راہ میں جان اور مال کا لگانا یہ کامیابی کی علامت ہے، اور گمراہی کے کاموں میں پیسے کا خرچ کرنا اور اپنی جانوں کو گناہ اور معصیت میں لت پت کرنا یہ دنیا اور آخرت کی تباہی کا سبب ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو. کیا خرچ کرو؟ مالوں کو خرچ کرو، جانوں کو خرچ کرو. یہ نہیں بتایا کہ اللہ کی راہ سے کیا مراد رہے گی. حدیث میں اس کی تفصیل ہے، دین کی سربلندی کے لیے، دین کو غالب کرنے کے لیے اور دنیا میں دینی نظام کو نافذ کرنے کے لیے بھی انسان جو کوشش کرے یہ اللہ کی راہ. اس لیے چاہے عداوت کی راہ ہو، چاہے دشمنوں کے شر سے بچنے کی راہ ہو، چاہے اللہ کے دین کی راہ میں جو تبلیغ و دعوت کا کام کیا جائے، جو کتابیں تقسیم کی جائے، پمفلٹ تقسیم کی جائے، یا لوگوں کو خیر کی طرف بلایا جائے، دینی پروگرام کیے جائیں، یہ سب اللہ کی فی سبیل اللہ سبھی لیلا میں داخل. یہاں تک کہ ایک آدمی گھر سے نکلتا ہے روزی کمانے کے لیے. کیوں؟ تاکہ اپنے آپ کو حرام سے بچائے اور اپنی اولاد کو پاک کھلائے. یہ بھی فی سبھی لیلا میں داخل. ان کان خرج یسعى علی نفسی، ان کان خرج علانی، ان کان خرج یسعى لولدی صغارا فهو فی سبھی لیلا، ان کان خرج علی نفسی فهو فی سبھی لیلا. اپنے آپ کو حرام سے بچانے کے لیے نکلے، یہ بھی فی سبیل اللہ. اپنے چھوٹے بچوں کے لیے نکلے، یہ بھی فی سبیل اللہ. انکار خرج علی ولدین ابوین، علی ابوین کبیرین، بوڑھے ماں باپ کے لیے نکلتا ہے روزی کے لیے، یہ بھی فی سبیل اللہ میں داخل. تو انسان جو بھی خرچ کرے، یہاں تک کہ انسان اپنی بیوی بچوں کو کھلاتا ہے، اس پر بھی اسے اجر دیا جائے. لیکن یہاں مدلول یہ ہے کہ دشمن کے شر کو روکنے کے لیے جو مال خرچ کیا جائے کہ پہلے نمبر پر اس آیت کریمہ کی روشنی. اور جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرے گا تو اس کا انجام ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کی طرف مت ڈالو. اس آیت کا پس منظر کیا ہے، بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس لیے کہ جب انصار نے بڑی محنت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو مدینے میں پناہ دیا، اپنی جانوں اور اپنے مالوں کو قربان کیا اور سب کچھ لٹا دیا دین کے لیے، یہاں تک کہ اللہ نے ان کو انصار کا خطاب دیا. لیکن جب ان کی مسلمانوں کی حالت اچھی ہو گئی اور اسلام غالب آنے لگا اور ان کی تعداد میں اضافہ ہو گیا تو انصار نے یہ کہا کہ اب ہم کھیتی باڑی میں لگ جاتے ہیں، تجارت میں لگ جاتے ہیں، اب ہمارے جو مہاجر بھائی جو مکے سے آئے ہیں وہ اللہ کی راہ میں قربانی دیں، اب ہم کو چھوڑ دیا جائے تاکہ ہم تجارت اور بزنس کو خوب چمکائیں. تو اللہ نے یاد نازل کی. مکتب عشق کا دیکھا یہ نرالا دستور، اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد رہا. اللہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ جس کام کو شروع کیا جائے آخر تک. اللہ نے کہا اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں کے ہلاکت کی دمت ڈالو، ورنہ دشمن تم پر حملہ آور ہو جائے گا، دشمن تم کو چاروں طرف گھیر لیں گے. لہذا استقامت اختیار کرو. اور اللہ نے کہا وہ احسن احسان کرو، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ محسنین کو پسند کرتا ہے. احسان سے کیا مراد ہے؟ آئیے، احسان کے دو پارٹ ہیں، احسان کے دو جز ہیں. پہلا جز اللہ کے ساتھ احسان، دوسرا جز بندوں کے ساتھ احسان. اللہ کے ساتھ احسان یہ کہ عبادت میں اخلاص پیدا کرو. ہدل للمحسنین، قرآن محسنین کے لیے ہدایت ہے. اللہ کی عبادت کرو اس طرح گویا کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو، یعنی تو یہ سمجھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اور جو عبادت کرو وہ مکمل کرو اللہ کی رضا کے لیے، ریاکاری کے لیے نہیں. اور بندوں کے ساتھ احسان یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ بھلائی پیش کرو،
اللہ کے بندوں کی مصیبت کو دور کرو اللہ کے بندوں تک فائدہ پہنچاؤ. امام عبد الرحمن بن ناصر الثانی فرماتے ہیں وَهُمَا عُنْوَانُ سَعَادَتِ الْعَبْدِ وَفَلَاحِهِ فِي الدَّارَيْنِ. بند اللہ کی عبادت میں مخلص ہو اور بندوں کے ساتھ بھلائی کرے یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کی شاہ کلید ہے. اس کو کہتے ہیں ماسٹر آف کی ہے, یہ شاہ کلید ہے. ان اللہ یحب المحسنین اور اللہ محسنین کو پسند کرتا ہے. یہ دو چیزیں جس کے اندر آ جائیں گی اللہ تعالیٰ اس کو انبیاء کے منحج پر قائم فرمائے گا. چنانچہ سورہ صاد میں صافات میں اللہ نے نوح علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ہم نے نوح کی دعا قبول کی اور اس کی مصیبت کو دور کیا. کیوں؟ ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں اپنے محسن بندوں کو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ نے قبول کی اور رب کو سلامتی بنا دیا اور اللہ نے بیٹا دیا بڑھاپے میں اور اس کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کیا اور اللہ نے قربانی قبول کی اور اللہ نے کہا کذلک نجزی المحسنین. ہم نے کیوں دیا؟ اس لیے کہ ایسے ہی محسنین کو ہم بدلہ دیتے ہیں. موسیٰ اور ہارون کی دعاؤں کو اللہ نے قبول کیا, فرعون اور اس کی جماعت کو اللہ نے ڈبو دیا اور اللہ نے کہا انا کذلک نجزی المحسنین, ہم اسی طرح محسنین کو بدلہ لیتے ہیں. اسی طرح الیاس علیہ السلام کا لوط علیہ السلام کا تذکرہ کیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنی عبادت میں مخلص بنائے اور مخلوق کے ساتھ احسان کرنے کی توفیق دے, جس کا بیان انشاءاللہ کبھی دوسرے موقع سے آئے گا. چونکہ میں سفر سے آیا ہوں اور زبان ساتھ نہیں دے رہی, اللہ تعالیٰ ایمان و یقین کی نعمت سے بردار فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.